ऐसी सूरत-ए-हाल में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो कि उस वक़्त अय्यूब खान की कैबिनेट में मौजूद थे, बहुत से फ़ायदे भी उठा सकते थे और चाहते तो हुकूमती जो ओहदे हैं, उनकी भी उनके पास किसी किस्म की कोई कमी नहीं थी। ऐसे में उनको क्या ज़रूरत महसूस हुई कि उनको लगा पीपल्स पार्टी जैसी एक लेफ्ट की पार्टी जो है, उसका क़याम बड़ा ज़रूरी है। शाहजी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तारीख़ की ज़रूरत थी। 60 की दहाई को हम इनकलाबात की दहाई तस्वर करते हैं, क्योंकि दुनिया भर में दो वाज़े नज़रियात और फ़िक्र कि दुनिया पूरी मुनक़सिम थी। इसमें एक तरफ सरमायादाराना निज़ाम अपने पूरे वजूद के साथ इस्तादा था। अमेरिका और मगरब का साम्राज्य एजेंडा पूरी दुनिया को माशी तौर पर जकड़ चुका था, और दूसरी तरफ रूस का इनकलाब और चीन में सोशलिज्म की उभरती हुई ताकत के साथ हर गरीब और बाशऊर इंसान को अपनी जानब राग़ब किए सरमायादाराना निज़ाम के ख़िलाफ़ तहरीक पैदा करने पर उकसा रहा था। दुनिया भर में नौजवान इश्तराकियत के लिटरेचर और स्टडी सर्कल्स के ज़रिए आगाही हासिल कर रहे था। नौजवान लेनिन माओज़ेदुम की किताबें बड़े शौक़ से पढ़ा करते थे। पाकिस्तान में फ़ौजी आमरीत, अजूबी आमरीत अपने जोबन पर रियासती सरपरस्ती में 22 ख़ानदानों को मुल्क की टोटल माशियत का मालिक बना दिया गया था, जिनके पास आप हैरान होंगे कम अज़ कम 95% जो इनके स्टैटिक्स हैं, कौमी दौलत इनके पास जमा हो गई थी। लेकिन यहाँ पाकिस्तान के मेहनतकश गरीब और मुफलिस अवाम बुनियादी हकूक़ से महरूम थे, जिसने उनकी ज़िंदगियों को तलख़ कर दिया था। पाकिस्तान की अवाम के अज़हान पर नौजवान सियासी रहनुमा ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की चीन दोस्ती की काविशों के असरात भी थे, और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की तारीख़ी और यादगार ख़ुताब नक्श था, जिसमें उन्होंने भारत को बड़ी बहादुरी और जुर्रत से ललकारा था। जब ताशकंद में अय्यूब खां के साथ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के इख्तिलाफ़ात पैदा हुए तो उन्हें वज़ारत ख़ारजा से फ़ारिग कर दिया गया, और शायद यही ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासी ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट था, जिसने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि तीसरी दुनिया में एक उम्मीद और हौसला बख्श दिया। मेरी जान है, ये आज़्म का पहाड़ है, यकीन की चट्टान है, मेरी मदद के पूरी कोशिश है कि आप गरीबों की ताकत बढ़े। आप गरीबों की ताकत बढ़ेगी तो फिर इसमें मुल्क की ताकत बढ़ेगी, मुल्क की ताकत बढ़ेगी। और कैसे बढ़ेगी गरीबों की ताकत बढ़ेगी जब ज़राई इस्लाहात होंगे। ज़राई इस्लाहात हो चुके हैं। पहले मैं आपको कहता था कि हम लाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अब मैं आपको ये दावा से कह सकता हूं कि तब्दीली आई है, और आप देखेंगे इसके नताइज। क्या आप नहीं कह सकते कि मजदूरों की जिंदगी में तब्दीली लाई है? कुछ किया है, कुछ नहीं किया है। जो कुछ किया है, कुछ नहीं किया है। थोड़ा वक्फा दो, और कुछ करूंगा। हाथ बांध के कहता हूं, और कुछ करूंगा। एक ही रोशनी है जो हमेशा अपना उजाला फैलाए रहती है, और वो रोशनी इंसान की अक्ल की रोशनी है, एहसास की रोशनी है, शऊर की रोशनी है। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, आइए अवाम। और हमारी जमात कहती है कि सबसे पहला असूल हमारा है कि इस्लाम हमारा दीन है। इन्होंने अपने ज़मीर को बेचा, अपनी आजादी को बेचा। इन्होंने समझा कि मैं भी बेच कर आऊंगा, लेकिन इनमें और मुझ में फर्क था। मैं अवाम का नुमाइंदा था। कटे हुए कपड़ों के साथ बैठे हुए हैं, उनके लिए उनको इज्जत नहीं है, नफरत है। ये लोग जो कहते हैं कि मैं लोगों की राय लेता हूं और उसकी खिलाफवर्जी करते हैं, वो जमहूरियत के दुश्मन है, वो गरीब अवाम के दुश्मन है। क्या मैं लोगों की राय लूं कि न लूं? भुट्टो साहब को अगरचे अंदाज़ा हो गया था कि वो पाकिस्तान की आवाम खुसूसन तलबा नौजवानों में मकबूल हैं और आवाम को एक फ़ाल लीडरशिप मुहैया कर सकते हैं, मगर उन्हें नई सियासी जमात बनाने का हरगिज़ ख्याल ना था, बल्कि वो किसी लेफ़्ट की मकबूल जमात में शमूलियत के ख़्वाह थे। बल्कि जल्द उन्हें ये एहसास हो गया कि लेफ़्ट या दाएं बाजू की सियासत पर पुरअंजमान लीडरशिप आवाम में तहरीक पैदा नहीं कर सकते, बल्कि यूँ कहिए कि वो नज़रिए की इस्लाहात में उलझनों का शिकार
یکسانیت اور جمود کا شکار ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان میں بہت سے دانشور اور نظریاتی لوگ نئی جماعت کے قیام پر غور و فکر کر رہے تھے۔ انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کی دلچسپی کو مقبولیت کو بھانپ کر بھٹو صاحب کو نئی جماعت کے قیام پر راضی کیا اور اس کے لیے نئی جماعت کا نام پاکستان پیپلز پارٹی تجویز کیا گیا۔ منشور کے بنیادی اصول جو سوشلزم پر استوار تھے کو جے رحیم نے تیار کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا تاسیسی کنونشن 30 نومبر 1967 کو منعقد ہوا ڈاکٹر مبشر حسن صاحب مرحوم کے گھر، اور یہ 2 دن تک جاری رہا اور اس کا اختتام 1 دسمبر 1970 کو ہوا، اور جس میں جماعت کے نام کی منظوری لی گئی اور ذوالفقار علی بھٹو کو پارٹی کا چیئرمین منتخب کیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے 4 بنیادی نکات جو ہے ان کو اساس قرار دیا گیا۔ نمبر ان میں سے ایک تھا کہ اسلام ہمارا دین ہے، نمبر 2 سوشلزم ہماری معیشت ہے، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، جمہوریت ہماری سیاست ہے۔ اور اس کنونشن میں 10 بنیادی دستاویز کی منظوری دی گئی، جن میں پہلا یہ تھا کہ عوام کے معیار زندگی میں اضافہ، اقلیتوں اور ان کے حقوق، نوکرشاہی کے خاتمے کے بارے میں قراردادیں شامل تھیں اس میں۔ اور میڈیا پر اس دور میں شاہ جی ایوبی آمریت کے خوف کے پہرے تھے، اور اس کا اثر یہ بھی تھا کہ اگلے دن جب یہ کنونشن ختم ہوا تو میڈیا میں کسی نے ان کو کوریج نہ دی، اور بہت کم اخبارات نے ان کو مناسب سی کوریج دی، لیکن عوام تو شاید صدیوں سے اس موقع کی تلاش میں تھے، اور سینہ گزٹ کی طرح یہ خبریں پھر عوام میں پھیلتی چلی گئیں۔ انہوں نے تیزی سے کسانوں، مزدوروں اور طلباء میں مقبولیت حاصل کر لی۔ پاکستان کی اشرافیہ نے اس سیاسی جماعت کو اہمیت ہی نہ دی، بلکہ ان کا خیال تھا کہ پیپلز پارٹی پانی کا ایک بلبلہ ثابت ہوگا۔ انقلاب کے راستے پر چلنے کے خواہاں جو لوگ ہیں وہ ایک پانی کے بلبلے کی طرح ہے، ایک جذباتی مومنٹ ہے جس میں سے وہ گزر جائیں گے۔ اچھا، لیکن ایک ہوا کہ پیپلز پارٹی میں 2 گروپس سامنے آئے، جن میں ایک انقلابی لوگ تھے جو وہ کہتے تھے کہ پرچی نہیں برچی، بیلٹ نہیں بلٹ، اور دوسری طرف کے طبقے نے انتخابات کا راستہ اپنایا، اور 1970 کے انتخاب میں غریب عوام نے پرانے جفادری روایتی سیاستدانوں کے پھر برج لٹ دیے۔ اگرچہ حالات اس قدر تیار تھے کہ پیپلز پارٹی اگر انقلاب کی راہ پر چلتی تو کامیابی یقینی ان کے قدم چومتی، اور سامراجی ایجنڈوں کے دلالوں میں وہ دمخم نہ تھا کہ وہ اس انقلاب کے بڑھتے ہوئے قدم کو روک سکتے۔ بہرحال انتخابی سیاست میں پیپلز پارٹی کو کامیابی نصیب ہوئی، اقتدار منتقل ہوا۔ چونکہ ہماری گفتگو پیپلز پارٹی کے قیام کے بارے میں تھی، اس لیے میں شاہ جی اسی موضوع پہ رہوں گا۔ اور پیپلز پارٹی نے اقتدار میں آ کر اپنے منشور پر عمل کیا، انقلابی اصلاحات کی، عام انسان کے معیار زندگی کو بلند کیا، لیکن ذوالفقار علی بھٹو ایک عوامی سیاستدان تھے جو طاقت کا سرچشمہ عوام کو ہی کو سمجھتے تھے، اس لیے پاکستان کے طبقات کو پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل کیا گیا، جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کو سچی بات ہے فکری نقصان پہنچا، اور اس غلطی کا احساس خود شہید ذوالفقار علی بھٹو کو موت کی کال کوٹڑی میں بھی ہو گیا۔ اور اپنی کتاب میں جو انہوں نے موت کی کال کوٹڑی میں لکھی گئی کہ اف آئی اسیسینیٹڈ، اگر مجھے قتل کر دیا گیا، تو انہوں نے اس میں تحریر کیا تھا کہ میں نے پاکستان کے متحرک طبقات کے درمیان آبرو مندانہ مصالحت کرانے کی کوشش کی، جس کا انجام یہی موت کی کال کوٹڑی تھی۔ بھٹو نے موت کا پھندا چوم کر یہ الفاظ کہے جو آج بھی فضاؤں میں گونج رہے ہیں۔ آپ اجازت دیں تو میں آپ کو ذرا سنا دوں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں عظیم فاتح ہوں، میری رگوں میں بہادروں کا خون دوڑ رہا ہے، میں نے آمریت کا کامیابی سے مقابلہ کیا، تیسرے مارکے میں موت کے گھاٹ اتارے جانے کا حکم پا چکا ہوں، لیکن زندگی اور موت کا فیصلہ انسان کے ہاتھوں میں نہیں بلکہ تاریخ کے پاس ہے۔ اگر مجھے قتل کیا جاتا ہے تو میں ہمیشہ موسم بہار میں کھلتے ہوئے پھولوں میں ملوں گا، ان کی خوشبو اور مہک میں۔ جی جناب۔ جی سر، جس طرح کہ آپ نے عرض کیا کہ آج کی بات ہم صرف پیپلز پارٹی کے قیام پہ کریں گے، اور اس کے بعد کیا ہوا وہ تاریخ کے مختلف واقعات ہیں ان کے بارے میں بھی ہم آپ سے ڈسکس کرتے رہیں گے، لیکن وقت کی کمی کی بنا پر ہم باقی کے جو لمحات ہیں، باقی کی جو باتیں ان کے اوپر انشاءاللہ تعالی آنے والی پوڈ کاسٹس میں بات کرتے رہیں گے۔